अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? ठीक है। आज का हमारा लेक्चर है इब्न सीना। हम इब्न सीना का एक क्वेश्चन तैयार करेंगे। आज के साबित कीजिए कि इब्न सीना एक मुफक्किर तालीम थे। ठीक है। इब्न सीना का पहले हम ये देखते हैं कि उसके मुख्तसर हालात ज़िंदगी। ठीक है। इब्न सीना 980 को बुखारा के एक कस्बे में पैदा हुए। आपका नाम अबू अली हुसैन बिन अब्दुल्ला बिन हसन अली इब्न सीना है। आपका पूरा नाम है अबू अली हुसैन बिन अब्दुल्ला बिन हसन अली बिन सीना है, लेकिन आप शेख बो अली सीना के नाम से मशहूर हुए। यूरोप में आपको अभी सीना के नाम से जाने जाते हैं। इब्तदाई तालीम बुखारा से हासिल की। 10 साल की उम्र में कुरान पाक हिफ्ज़ किया। इब्न सीना ने मुताले से तिब्बियात, फ़ल्कियात, रियाजी, मौसीकी और माबादियात तिब्बियात में इस दर्जा कमाल हासिल कर लिया कि बड़े बड़े असातिज़ा आपके गर्विदा हो गए। 21 वर्ष की उम्र में आपने इल्म फ़न में इतना कमाल हासिल कर लिया कि तसनीफ़ और तालीफ़ का सिलसिला शुरू कर दिया। आपकी तसनीफ़ 100 से ज़ायद है। आपकी पहली किताब अल-शिफ़ा को इंसाइक्लोपीडिया की हैसियत हासिल है। इसमें मुख्तलिफ़ उलूम पर मज़ामीन दर्ज हैं। इनकी बेहतरीन तसनीफ़ के तराजुम यूरोप में छप चुके हैं। आपकी किताब अल-कलून कुतुब के मैदान में हरफ़ आखिर की हैसियत हासिल है। आप अबू रेहान अल-बैरूनी के हमरा सुल्तान महमूद गज़नवी के दरबार तशरीफ़ लाए। आप तसनीफ़ और तालीफ़ से तकरीबन सारी उम्र मुंसलिक रहे। आखिरी उम्र में सब कुछ खुदाई राह में देकर खुद कुरान पाक की तिलावत में मशगूल हो गए और बिल आखिर आपने 1038 को वफ़ात पा गए। ठीक है। इब्न सीना 980 में पैदा हुए बुखारा में और 1038 को आप वफ़ात पा गए। ये तो थे इनकी मुख्तसर हालात ज़िंदगी। अब हम ये देखते हैं कि आया कि इब्न सीना वाकई एक मुफक्किर तालीम थे। इसको साबित करने के लिए सबसे पहले हम ये देखेंगे उसके तालीमी तसव्वुरात क्या हैं, उसके मकासद तालीम क्या है। ये सारी चीज़ें इसके अंदर आएंगी। ठीक है। फिर ही हम साबित कर सकेंगे ना कि वो एक मुफक्किर तालीम थे। सबसे पहले ये चीज़ देखते हैं कि उनके तालीमी तसव्वुरात क्या हैं। इब्न सीना बैक वक्त फ़िलासफ़र, मुअल्लिम और मुसन्निफ़ थे। इब्न सीना एट ए टाइम जो थे वो एक बेहतरीन मुफक्किर भी थे, फ़िलासफ़र भी थे, मुअल्लिम भी थे और मुसन्निफ़ भी थे। ठीक है। उन्होंने अपनी फ़लसफ़े तालीम की बुनियाद इंसानी फितरत पर रखी। इब्न सीना ने अपनी तालीम को या उनका फ़लसफ़े तालीम ये था कि उनकी बुनियाद इंसानी फितरत पर रखी कि जैसी इंसान की नेचर होगी वैसी वो तालीम हासिल करेगा। ठीक है। इब्न सीना बुनियादी तौर पर एक मजहबी मुफक्किर थे, इसलिए उन्होंने अपने तालीमी अफ़कार और नज़रियात की बुनियाद जुदागाना निज़ाम फ़िक्र पर रखी। इब्न सीना के नज़रियात और तसव्वुरात के मुताले से साबित होता है कि वो एक अजीम मुफक्किर तालीम थे। आपके नज़रियात, आपकी थिंकिंग, आपके तसव्वुरात, आपकी सोच विचार के मुताले से ये साबित होता है कि वो वाकई एक अजीम मुफक्किर तालीम थे। इनके तालीमी अफ़कार और नज़रियात का एक मुख्तसर सा जायज़ा लेते हैं। तालीमी तसव्वुरात इब्न सीना के तालीमी अफ़कार की बुनियादी दर्जा झैल हैं। सबसे पहले है तसव्वुर हकीकत। इब्न सीना के मुताबिक कायनात की सबसे बड़ी हकीकत ज़ात बारी ताला अल्लाह ताला है। अल्लाह ताला यकता मुनफरिद है। अल्लाह ताला अब्दी और दाइम है। अल्लाह ताला की ज़ात ही इल्म और इरफ़ान का अव्वलीन सरचश्मा है। अल्लाह ताला हर चीज़ का इल्म रखता है। अल्लाह ताला कादिर मुतल्लिक़ है। अल्लाह ताला इस कायनात को पैदा करने वाला है और इस कायनात में इक़्तिदार आला और हाकिमत आला सिर्फ़ अल्लाह ताला की ज़ात को हासिल है। तसव्वुर हकीकत से वही चीज़ जो हकीकत असलिया हम लोगों ने फर्स्ट ईयर में पढ़ी थी, यानी कि वही के हर चीज़ का मालिक कादिर रब्बुज़्ज़ात अल्लाह ताला है। ठीक है। इसके बाद है तसव्वुर इल्म। इब्न सीना के नज़दीक अक़ल और मंतक़ी इल्म के हसूल का सही तरीन ज़रिया है।
ان کے خیال میں عقل ہی حواس خمسہ کے ذریعے حاصل کردہ معلومات کو علم کی منظم صورت میں پیش کرتی ہے۔ عقلی اور منطقی استدلال صحیح معیار ہے اور علم کی بنیاد ہے۔ ابن سینا کے مطابق عقل مؤثر علم کا سرچشمہ ہے۔ نمبر 2، عقل مؤثر کے ساتھ ہم آہنگی کے نتیجے میں علم کا حصول ہوتا ہے۔ عقل مؤثر انسان کے طبعی میلان اور فطری صلاحیت کے ساتھ مل کر چھٹی حس کی صورت اختیار کرتی ہے اور یہ علم کو قابل فہم شکل میں پیش کرتی ہے۔ اب آپ کو سمجھ آ گیا، عقل مؤثر ہوتی ہے ایسی عقل جو مؤثر رکھتی ہو، جو اثر رکھتی ہو، ٹھیک ہے۔ تصور قدر، ابن سینا کے تصور قدر کے اہم نکات درجہ ذیل ہے۔ انسان کے لیے لازم ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی حاکمیت اعلیٰ کے تابع ہو کر اس کے احکامات کی پیروی کرے۔ سعادت کا حصول ہی اقتدار کا مرکز ہے۔ سعادت کے حصول کے لیے انسان اپنے نفس کو مادی علائشوں سے پاک رکھے اور دنیا مافیا سے بے نیاز ہو کر اللہ تعالیٰ کی ذکر و فکر میں مشغول ہو جائے۔ سعادت اور نیکی کا حصول ہی زندگی کا مقصد ہے۔ انسان عبادات اسلامی کی پابندی کو اپنا شعار بنائے، یعنی کہ وہ اسلام کے تابع چلے۔ تزکیہ نفس اور اخلاقی اقتدار کا حصول ممکن ہو، یعنی اپنے نفس پہ قابو رکھ سکے اور اخلاقی قدروں کے حصول کو ممکن بنائے۔ انسان اپنے فکر و عمل میں خلوص پیدا کرے۔ انسان کے ہر عمل کا مقصد اللہ تعالیٰ کی رضا خوشنودی کا حصول ہو اور یہ سب سے بڑی قدر ہے۔ یہ تو تھے ہم نے دیکھے کہ تعلیمی تصورات ابن سینا کے، یعنی ابن سینا کے تعلیمی تصورات بھی 3 طرح کے ہیں۔ پہلا تصور حقیقت، تصور علم اور تصور قدر، ٹھیک ہے۔ اب ہم دیکھتے ہیں مقاصد تعلیم۔ ابن سینا عملی طور پر ایک مدرس کے ساتھ ساتھ ماہرین تعلیم بھی تھے۔ ان کی تجویز کردہ مقاصد تعلیم فرد اور معاشرے کی بنیادی ضروریات کے تقاضوں کی تکمیل کی صلاحیت کی حامل ہے۔ ابن سینا تعلیم کے ذریعے اصلاح معاشرہ کے خواہاں ہیں۔ ابن سینا کے افکار و نظریات کے مطالعے سے درجہ ذیل مقاصد تعلیم سامنے آتے ہیں۔ نمبر 1، رضائے الہی کا حصول، یعنی ابن سینا کے نزدیک بھی تعلیم کا سب سے بڑا مقصد رضائے الہی کا حصول ہے۔ آپ نے نوٹ کیا کہ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ کو ہم نے دیکھا، انہوں نے بھی سب سے پہلا مقصد رضائے الہی کا حصول رکھا، پھر ابن خلدون نے بھی، اور اس کے بعد ابن سینا نے بھی۔ اور ان کا کہنا ہے کہ تمہیں سب سے پہلے اور سب سے آخر میں اللہ کا خیال رکھنا چاہیے۔ ابن سینا کے مطابق تعلیم کی ذمہ داری ہے کہ فرد کو اس قابل بنائے کہ وہ ہر کام میں اللہ کی رضا اور خوشنودی کو مد نظر رکھے۔ تعلیم فرد کی سعادت اور نیکی کے قابل بناتی ہے۔ یہ سعادت اور نیکی رضائے الہی کا حصول کا ذریعہ ہے۔ اسلام میں بھی رضائے الہی کا حصول تعلیم کا سب سے بڑا مقصد قرار پایا ہے۔ نمبر 2 پہ ذہنی صلاحیتوں کی بیداری۔ ابن سینا کے نزدیک تعلیم کا ایک اہم مقصد ذہنی صلاحیتوں کی بیداری ہے۔ وہی تعلیم کامیاب اور مؤثر ہوگی جو انسان کی پوشیدہ صلاحیتوں کو جلا بخشتی ہے۔ علم کا مؤثر ذریعہ عقل۔ ابن سینا کے مطابق تعلیم کا ایک اہم مقصد عقل کو منطقی استدلال کے ذریعے استعمال میں لانا ہے۔ ابن سینا کے نزدیک علم حاصل کرنے کا مؤثر ترین ذریعہ عقل ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ اگر انسان عقل کے ذریعے علم حاصل کرے تو وہ کبھی غلطی نہیں کر سکتا۔ ان کے خیال میں عقل ہی حواس خمسہ کے ذریعے حاصل کردہ معلومات کو علم کی منظم صورت میں پیش کرتی ہے۔ عقل استدلال علم کی بنیاد ہے۔ نمبر 4 پہ علم و عمل میں ہم آہنگی۔ ابن سینا کے خیال میں تعلیم کا ایک اہم مقصد علم و عمل میں ہم آہنگی اور قول و فعل میں مطابقت پیدا کر کے انسانی اقتدار کو اعلیٰ اخلاقی اقتدار و روایات کا آئینہ دار بنانا ہے۔ حاصل کیے گئے علم پر عمل لازم ہے۔ ان کی نظر میں علم عمل کے بغیر بیکار ہے، لہٰذا علم و عمل میں ہم آہنگی لازم ہے۔ ویسے بھی اس علم کا کوئی فائدہ نہیں جس پہ عمل نہ کیا جائے، اس لیے علم و عمل میں ہم آہنگی ہونا بہت ضروری ہے۔ تربیت کردار۔ ابن سینا کے مطابق تعلیم کا ایک بڑا مقصد انسان کی سیرت و کردار کی تعمیر ہے۔ تعلیم کا فرض ہے کہ وہ فرد کو اس قابل بنائے کہ وہ اسلام اور ملی اقتدار کی روایات کے سانچے میں ڈھل جائے۔ ابن سینا کے نزدیک تعلیم کے ذریعے ہی انسانی اقتدار افراد میں منتقل کی جا سکتی ہے۔ تربیت کردار کے لیے تعلیم ہی وہ واحد ذریعہ ہے۔ تعلیم کا مقصد ہی انسان کو انسانیت کے درجے پر فائز کرنا ہے۔
تعمیر سیرت و کردار سے ہی معاشرتی ترقی اور معاشرتی استحکام ممکن ہے۔ اس کے بعد نمبر 6 پہ اسلامی تعلیمات کا فروغ۔ ابن سینا کے مطابق تعلیم کی ذمہ داری ہے کہ وہ تدریسی عمل کے ذریعے اسلامی تعلیمات کے فروغ کو یقینی بنائیں۔ اسلامی تعلیمات اسلامی اقتدار، اسلامی عقائد اور روایات کو فروغ دے کر ایک بہترین اسلامی معاشرہ تشکیل پائے۔ تعلیم کا فرض ہے کہ وہ فرد کی اس انداز میں تربیت کرے کہ وہ اسلامی عبادات کی پابندی کو اپنی زندگی کا حصہ بنا سکے اور اعلیٰ اسلامی روایات پر عمل کرے۔ سمجھ آئی کہ تعلیم کا سب سے بڑا مقصد یہ ہے کہ آپ کے اندر آپ صحیح معنیوں میں مسلمان بنیں اور آپ دین اسلام کے مطابق اپنی فکر زندگی گزاریں، تاکہ آپ کا زندگی کا طرز عمل، آپ کا رہن سہن سارا اسلامی ہو، کوڈ آف لائف اسلامی ہو، تبھی آپ کا جو ہے تعلیم جو ہے وہ اس کا تعلیم جو ہے علم اور عمل میں عملی آ سکتی ہے۔ اس کے بعد ضبط نفس۔ ابن سینا کے نزدیک تعلیم کا ایک اہم مقصد انسان کو اپنے نفس پر قابو پانے کے قابل بنانا ہے۔ اگر انسان اپنے نفس پر قابو پا لیتا ہے اور اپنے آپ کو مادی علائشوں سے پاک کر لیتا ہے تو وہ انسانیت کے اعلیٰ درجے پر فائز ہو جاتا ہے۔ سب سے پہلے ہم نے یہ دیکھے تھے ابن سینا کے تعلیمی تصورات، پھر ہم نے یہ دیکھے اس کے مقاصد تعلیم۔ اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ابن سینا کا نصاب تعلیم کیا ہے، تبھی تو ہم ثابت کر سکیں گے کہ ابن سینا ایک مفکر تعلیم تھے۔ اب ہم اس کے نصاب تعلیم کو دیکھتے ہیں، ذرا آپ نوٹ کیجئے گا۔ ابن سینا کے افکار کا مطالعہ کرنے سے براہ راست نصاب کے بارے میں شواہد نہیں ملتے، یعنی کہ ان کے نصاب تعلیم کے بارے میں کوئی خاص شواہد نہیں ملتے، لیکن انہوں نے اپنی عقلی اور تجرباتی اور تجزیاتی صلاحیتوں کی بنیاد پر علوم کی 3 اقسام بیان کی ہے۔ ٹھیک ہے، سب سے پہلے علوم کی 3 اقسام کون سی ہیں؟ اعلیٰ علوم، دنیاوی علوم اور وسطی علوم۔ اعلیٰ علوم وہ علوم ہیں جو حکمت و دانش، حکمت و بصیرت، فہم و فراست پر مبنی ہوں اور اعلیٰ علوم کے زمرے میں آتے ہیں۔ ان علوم میں فلسفہ، منطق، مابعدات طبیعت اور خلاقیات جیسے علوم شامل ہیں۔ ان علوم کا مادی دنیا سے کوئی تعلق نہیں ہے، یعنی ان علوم کا مادی دنیا سے کوئی تعلق نہیں ہے اور یہ علوم غیر مادی دنیا کے حقائق سے بحث کرتے ہیں۔ ان سب کا بنیادی موضوع مابعدات طبیعت اور انسان کی اخلاقی زندگی ہے۔ اس کے بعد دنیاوی علوم، وہ علوم جن کا مادے سے تعلق ہو، یعنی اعلیٰ علوم کا تعلق حکمت اور بصیرت یعنی فلسفے سے ہے، دنیاوی علوم کا تعلق مادے سے ہے، یعنی وہ مادی دنیا کے حقائق سے بحث حاصل کرتے ہیں۔ ان کو ابن سینا نے دنیاوی علوم قرار دیا ہے۔ یہ تمام علوم سائنسی علوم دنیاوی علوم کے زمرے میں آتے ہیں، یعنی تمام سائنسی علوم دنیاوی علوم کے زمرے میں آتے ہیں۔ علم کیمیا، علم طبیعت، علم طب وغیرہ دنیاوی علوم میں شامل ہے۔ نمبر 3 پہ وسط علوم، وہ علوم جو بعض خصوصیات اور پہلوؤں سے مادی دنیا سے متعلق ہو اور بعض خصوصیات اور پہلوؤں سے مابعدات طبیعتی دنیا سے تعلق رکھتے ہوں۔ ان کو ابن سینا نے وسطی علوم یعنی درمیانے علوم کا درجہ دیا ہے۔ وسطی علوم میں علم ہندسہ یعنی ریاضی، علم فلکیات، حساب، الجبرا اور موسیقی وغیرہ شامل ہیں۔ یہ تو تھا نصاب تعلیم۔ اسٹوڈنٹس آپ کو سمجھ آ گئی کہ نصاب تعلیم کو کتنے حصوں میں تقسیم کیا ابن سینا نے؟ 3 حصوں میں۔ یہ شارٹ کوشچن بھی آ جاتا ہے اکثر و بیشتر اور امپورٹنٹ ہے۔ 3 کون سے علوم ہیں؟ اعلیٰ علوم، دنیاوی علوم اور وسطی علوم۔ اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اس کی حکمت تدریس یعنی کہ ابن سینا کے ٹیچنگ میتھڈ کیا ہے، ان کے نزدیک کیا ایسے کون سے ٹیچنگ میتھڈ یا طریقہ تدریس اپنانا چاہیے یا حکمت تدریس اپنانا چاہیے جس کے ذریعے ہم تعلیم کو زیادہ مؤثر بنا سکتے ہیں۔ ابن سینا درس و تدریس کے شعبے سے منسلک تھے، اس لیے وہ یہ فہم و ادراک رکھتے تھے کہ تدریسی حکمتوں کو طلباء کی ذہنی ضروریات سے ہم آہنگ کر کے طلباء کے نفسیاتی تقاضوں کی تکمیل احسن انداز سے کی جا سکتی ہے۔ اس کے لیے انہوں نے طلباء کو درجہ ذیل ہدایات دی ہیں۔ نمبر 1 خلوص نیت، آپ نے طالب علم کو خلوص نیت سے تعلیم حاصل کرنے کی ہدایت کی ہے اور مزید کہا ہے کہ ریاکاری سے بچیں، یہ باتیں استاد اور طلباء دونوں کے لیے کارآمد ہیں۔
नंबर 2 पे इस्लामी इबादत और शायर की पाबंदी। इब्न सीना ने कहा है कि इस्लामी इबादत और शायर की पाबंदी करें। आपके मुताबिक सबसे बेहतर फ़ेल यानी आपके मुताबिक सबसे बेहतर फ़ेल नमाज, सबसे बेहतर सुकून रोज़ा और सबसे मुफीद नेकी सदका है। समझ आएगी? जो सबसे बेहतरीन फ़ेल है वो है नमाज, सबसे बेहतर सुकून किस में है वो है रोज़े में, और सबसे मुफीद नेकी क्या है? सदका। और इस्लामी इबादत की पाबंदी करने वाला ही बेहतरीन तालिब इल्म और उस्ताद साबित हो सकता है। इससे नज़्म व ज़ब्त की आदत परवान चढ़ती है और दूसरों की मदद का जज्बा परवान चढ़ता है। ठीक है। नंबर 3 पे सबसे पहले उसकी खुलूस नीयत होनी चाहिए। नंबर 2 पे वो इस्लामी इबादत की पाबंदी करे। नंबर 3 पे जिस्मानी सेहत। इब्न सीना ने जिस्मानी सेहत के ख्याल की ताकीद की है, क्योंकि सेहतमंद जिस्म में ही सेहतमंद दिमाग होता है, इसलिए सेहतमंद जहन अच्छी तालीम के लिए लाजिम है। आपने कहा इंसानी सेहत के लिए लाजिम है कि वो लज्जतों का इस्तेमाल ना किया जाए और इंसानी नफ्स को ख्वाहिशात से पाक रखा जाए। नंबर 4 पे सआदत का हसूल। इब्न सीना ने कहा है सआदत का हसूल इंसानी ज़िंदगी की फलाह कामयाबी के लिए लाजिम है। सआदत के हसूल के लिए दुनिया माफिया से बेनियाजी लाजिम है। सआदत और नेकी के हसूल के बगैर निजात मुमकिन नहीं है, इसलिए अपनी ज़िंदगी में सआदत और नेकी के हसूल के लिए ज़्यादा से ज़्यादा तकद्दो करें, यानी ज़्यादा से ज़्यादा आप कोशिश करते रहें और उस कोशिश में लगे रहें। ये तो थे उसके हिकमत तदरीस इब्न सीना की। अब हम ये देखते हैं कि जैसे कि हमने बाकी भी इमाम गज़ाली और इब्न खल्दून का भी देखा कि उन्होंने भी उस्ताद और शागिर्द के ताल्लुकात को बयान किया है। तो एक बेहतरीन मुफक्कर वही है जो एक एक चीज़ को बड़ी बारीकी से बयान करे। तो इब्न सीना ने भी एंड में ये बताया है कि उस्ताद और शागिर्द के ताल्लुकात कैसे होने चाहिए। अब हम ज़रा ये देखते हैं और आप ये बड़े गौर से देखिएगा कि इब्न सीना ने ना सिर्फ उस्ताद और शागिर्द के ताल्लुकात बयान किए हैं, बल्कि इसके बारे में एक वसीयत भी की है। और आपको पता है जो वसीयत होती है वो बड़ी अहमियत होती है, उसकी बड़ी इंपॉर्टेंस होती है। ठीक है। इब्न सीना खुद इस्लामी शौहर के पाबंद थे और इस्लामी इबादत के पाबंदी करते थे। आपने जैसे देखा स्टार्ट में कि इन्होंने 10 साल की उम्र में कुरान पाक हिफ्ज़ कर लिया था, इसलिए वो चाहते थे कि उस्ताद और शागिर्द भी इस्लाम के रंग में रंगे जाएं। इनके दर्जा झैल वसीयत तलबा के लिए सबक आमोज़ बातें हैं। उनकी वसीयत ये है कि तुमको सबसे पहले और सबसे आखिर में खुदा का ख्याल करना चाहिए और अपनी आँखों में उसके दीदार का सुरमा लगाना चाहिए। इसके बाद पाँव जमा कर खड़े रहना चाहिए। तुमको मालूम होना चाहिए कि सबसे बेहतर हरकत नमाज, सबसे बेहतर सुकून रोज़ा और सबसे मुफीद नेकी सदका है और सबसे रायगार कोशिश रियाकारी है। ठीक है। यानी तुमको सबसे पहले और सबसे आखिर में खुदा का ख्याल यानी अल्लाह पाक का ख्याल करना चाहिए और अपनी आँखों में इसके दीदार का सुरमा लगाना चाहिए। इसके बाद पाँव जमा कर खड़े रहना चाहिए। तुमको मालूम होना चाहिए कि सबसे बेहतर हरकत नमाज, सबसे बेहतर सुकून रोज़ा और सबसे मुफीद नेकी सदका है और सबसे रायागार कोशिश रियाकारी है। बहस मुबासा में मशगूल रहने से दिल का जंग दूर नहीं होता। बेहतरीन अमल वो है जो खलूस नीयत से किया जाए और बेहतरीन नीयत वो है जो इल्म से पैदा हो। लज्जतों का इस्तेमाल सिर्फ इस गर्ज से करना चाहिए कि तबीयत की इस्लाह हो, आदमी का वजूद कायम रहे और या नूर को बका हासिल हो। इसके साथ क़वाइद शरिया की पाबंदी में